अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू बदलती राय। मैं हूं मोना आलम। तमाम देखने वालों को बहुत वार्म वेलकम। नाजरीन, एक दफा फिर से याद दहानी के साथ ही आगाज करते चलते हैं कि कोरोना वायरस की दूसरी लहर मुहलिक तरीन होती जा रही है। एज वी स्पीक गुज़िश्ता रोज भी हमने 105 अमवात नाजरीन अक्रॉस द कंट्री देखी हैं, तो लिहाजा बहुत संगीन सूरत हाल है। हमेशा हमेशा अपना मास्क अपने पास रखें, उसका एहतमाम करें, तमाम SOPs का एहतमाम करें, ख्वाह वो मास्क के हवाले से हो या समाजी फासलों के हवाले से हो, और अपनी और दीगर जो गिरदोनवा में लोग हैं उन तमाम की जानों का ख्याल करना हम तमाम पर लाजिम व मलजूम है कि हम अपने एंड पर जो कर सकते हैं करें। खैर, क्विकली नाजरीन पहले सवाल की तरफ और पहले मौजू की तरफ बढ़ते हुए, क्योंकि कोरोना वायरस वैसे भी एक बहुत अहम जिसे कहते हैं अफसोस के साथ अनफॉर्चुनेटली एक हिस्सा बन चुका है हमारी तमाम बहस और मुबाहिसे का। तो ऐसे में नाजरीन एक तरफ तो अपोजिशन फुल स्विंग मोड में जारी और सारी है और वो मौजूद है, वो मुसलसल बात करते हुए नजर आ रहे हैं। अपने 31 जनवरी की डेडलाइन पर भी कायम और दायम है अपोजिशन। और दूसरी तरफ नाजरीन आज वजीर आजम इमरान खान जब पहुंचे पेशावर, उन्होंने आज पेशावर का दौरा किया है, खैबर पख्तूनख्वा का दौरा किया है, तो वो भी मुकम्मल एक एतमाद को जो है वो रिफ्लेक्ट करते हुए नजर आए। अपोजिशन या PDM से वो कहते हैं कि उनको कोई खतरा नहीं है। साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि अब भी चाहूं तो मैं अपोजिशन या PDM से बड़े जलसे कर सकता हूं। ना NRO होगा, ना NAB के जो केसेस हैं वो खत्म किए जाएंगे अपोजिशन क़यादत के खिलाफ। और साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि आप तमाम ने देखा कि जिस दिन लाहौर का जलसा था PDM का, यानी कि इतवार का रोज, तो वो आपने तमाम ने देखा कि मैं उस रोज क्या कर रहा था। और नाजरीन वो उस वक्त एक पुरतकल्लुफ इतवार का दिन मना रहे थे, जिसकी जो तस्वीर है वो सोशल मीडिया पर शेयर भी की गई थी, उन्होंने खुद भी की थी, दीगर जो हैंडल्स हैं उनकी तरफ से भी ये तस्वीर शेयर की गई थी, हुकूमत के हैंडल्स की तरफ से। सेनेट इंतखाबात के हवाले से एक मरतबा फिर उन्होंने कहा कि वो वक्त से पहले कराए जाएंगे और कोई खौफ कोई डर नहीं है। और दूसरी तरफ नाजरीन आज जब ये इस तमाम जब स्पीचेस जो ये वजीर आजम की आज हुई हैं, ये बेसिकली जो हाउसिंग स्कीम के इफ्तिताह थे उनकी तकारीब में उन्होंने शिरकत की, कामयाब जवान प्रोग्राम की तकरीब में उन्होंने शिरकत की, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स की तकरीब में भी वो शामिल हुए। और साथ साथ दूसरी तरफ बात, क्योंकि हम लोग गवर्नमेंट की जहां पर ये तमाम मसरूफियात रही, वहां दूसरी तरफ नाज़रीन आज पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी ये कह दिया है कि जमहूरियत की खातिर सिंध हुकूमत भी वो कुर्बान करने के लिए तैयार हैं। तो लिहाजा ना अपोजिशन कोई पीछे हटती हुई नजर आती है और ना गवर्नमेंट कोई भी इसमें जो फ्लेक्सिबिलिटी है एज फार एज NRO और जो वो तमाम गुफ्तगू है उसमें कोई दिखाती हुई नजर आ रही है। खैर, पहले सवाल क्विकली मुलाहिजा करें, फिर वापस आते हैं, क्योंकि आज का जो दिन है नाजरीन तारीखी अहमियत का दो खुसूस वाकयात के एतबार से हामिल है, उसके हवाले से भी थोड़ी बात करेंगे, लेकिन पहले सवाल मुलाहिजा कीजिएगा। जी नाजरीन, आज जो मसरूफियात थी वजीर आजम इमरान खान की खैबर पख्तूनख्वा के इस खुसूस दौरे पे, एक तो उस हवाले से भी बात करेंगे, कामयाब जवान प्रोग्राम और वो तमाम चीजें। अभी अपेरेंटली वजीर आजम इमरान खान वो तमाम चीजें कर रहे हैं जो उनकी रेगुलर और रोजमर्रा की एक्टिविटीज हैं। दूसरी तरफ अपोजिशन बारहा ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि वक्त जो है वो बहुत कम रह गया है गवर्नमेंट के पास और हम अपने 31 जनवरी की डेडलाइन पर कायम और दायम है। उसके बाद लॉन्ग मार्च भी किया जाएगा, इस्तीफे भी दिए जाएंगे, तमाम ऑप्शंस को हत्ता ये कि उसी तरह से प्रैक्टिस किया जाएगा। नाज़रीन, तारीखी अहमियत की बात करते हुए 16 दिसंबर का क्योंकि आज रोज है और बदकिस्मती से आज फॉल ऑफ ढाका के हवाले से भी ये बहुत एक इम्पॉर्टेंट रोज है और हम इस कंटिन्यूटी में उसका इसलिए तस्करा करना जरूरी समझते हैं क्योंकि एक तरफ ऑपोजिशन और हुकूमत, ये दो बहुत जरूरी फरीकैन बिल्कुल आर्च राइवल्स इस वक्त बने हुए हैं, लेकिन यकीनन कुछ कौमी नौयत के मसाइल पर और इशूज पर इन दोनों की यकजहती हम तमाम के लिए लाजिम मलजूम है। फॉल ऑफ ढाका की जब हम बात कर रहे हैं तो भारत की वो बर्बरियत 1971 की वो आज भी हमारे जहनों में ताजा है, जो कि भारत ने मुदाखलत की थी पाकिस्तान में और मुफ्ती बहनीज को जिस तरह से उन्होंने प्रोवोक करके इस्तेमाल किया था, बाकायदा इंटरवेंशन की थी, तमाम बैन अल-अक़वामी क़वानीन की ये खिलाफ वर्जी है। लेकिन बदकिस्मती के साथ ये नैरेटिव हम उस तरह से आगे बढ़ाते, हमें चाहिए है कि हम अभी भी उस तरह से इस चीज को आगे बढ़ाएं कि भारत का ये स्याह चेहरा हम दुनिया भर के आगे जाहिर करें और जिस बात का वो क्रेडिट लेते हैं और जिस बात के ऊपर बगले बजाई जाती हैं भारत की तरफ से, उसी बात के ऊपर दरअसल तो इकोनॉमिक सैंक्शंस
तक लगनी चाहिए भारत पर। इस एतबार से भी यकीनन तारीखी नौयत, और दूसरे एतबार से जो एटीएस का बदकिस्मत सानेहा आज के रोज हमने देखा था, मासूम बच्चों का जिस तरह से जो दहशतगर्दी का निशाना बने, और फिर भी उनका जो रिजॉल्व था, जो उनका एक पूरा कॉन्फिडेंस था, वो नाजरीन वो जो दहशतगर्द थे वो किसी तरह से भी शैटर ना कर पाए। लेकिन खैर नाजरीन, हमारा जो कौमी रिजॉल्व था दहशतगर्दी के खिलाफ, वो इस पूरे वाक़े के बाद एक अलग लेवल पर जा पहुंचा। इसके बाद हमने बाकायदा ऑपरेशंस का आगाज किया, दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान ने एक और ऑपरेशन अंडरटेक किया और एक कामयाब ऑपरेशन अंडरटेक किया। तो नाजरीन, आज जब हम उस दिन में दोबारा मौजूद हैं तो तमाम शहदा को भी हम खिराज तहसीन और उनके लिए तमाम हम दुआएं, तमाम कॉन्डोलेंसेज एक्सटेंड करते हैं। ख्वाह अपोजिशन हो या हुकूमत हो, हम तमाम का जो कौमी इसमें बयानिया है वो मुख्तलिफ हो ही नहीं सकता प्रैक्टिकली स्पीकिंग। तो नाज़रीन, जब इतने जरूरी कौमी नौयत के मसाइल और इश्यूज मौजूद हैं जो कि हुकूमत और अपोजिशन को इकट्ठा होना दरकार करते हैं, बल्कि मुआशरे के हर सेगमेंट को इकट्ठा होना दरकार करते हैं, तो ऐसे में जो ये बहुत आर्च राइवलरी चल रही है दोनों फरीकैन के दरमियान, उसके ऊपर भी बात करना जरूरी है कि अब आगे क्या होने जा रहा है। वी आर जॉइंड बाय नाजरीन, बाकायदा आगाज करते हैं। डॉक्टर मुराद रास मेरे साथ बजरिया स्काइप मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट करते हुए पंजाब के सूबाई वजीर बराए तालीम। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब फॉर योर ग्रेशियस प्रेजेंस। मैं आपकी तरफ आती हूँ शॉर्टली। अली हैदर गिलानी साहब नाज़रीन हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, मेंबर असेंबली हैं और बजरिया स्काइप हमारे साथ मौजूद हैं। पीडीएम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दोनों की नुमाइंदगी आज हमारे साथ अली साहब करने वाले हैं, और अली हैपन टू बी वन ऑफ द फर्स्ट पीपल जिन्होंने अपना जो रेजिग्नेशन है वो अपने चेयरमैन को सबमिट कराया था। वेलकम ऑन बोर्ड अली, मैं आपकी तरफ शॉर्टली आती हूँ। इमरान रियाज खान नाजरीन हमें ज्वाइन कर रहे हैं, वो भी हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद हैं, एंकर पर्सन, तज्जियाकार और अपना तज्जिया तबसरा, इन तमाम उमूर पे हमारे साथ ऑन बोर्ड रखेंगे। शुक्रिया इमरान आपकी भी मौजूदगी और प्रेजेंस के लिए। अली, आपसे बात का आगाज करते हुए, एक तो ये कि प्राइम मिनिस्टर तो आज पूरे कॉन्फिडेंस को रिफ्लेक्ट करते हुए नजर आए हैं, दूसरी तरफ आपने भी, आपकी क़यादत ने भी आज ऐलान कर दिया है अलल ऐलान के आप सिंध हुकूमत भी तर्क करने को तैयार हैं जमहूरियत की खातिर। बताइएगा, एक तो ये मामला किधर जाकर बैठेगा, और ये सवाल गलत नहीं होगा कि ऊंट किस करवट बैठेगा। अब प्राइम मिनिस्टर भी जब उतने कॉन्फिडेंट हैं, आपकी तरफ से भी ये टॉल क्लेम्स किए जा रहे हैं, तो ये मामला अब हम किधर जाता हुआ सॉल्व होता हुआ देखें, और कोई बीच की राह क्या मुमकिन है आप दोनों में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच मोना फॉर हैविंग मी ऑन द शो। आपने अपने इंट्रो में जो बात फरमाई, हेलो कैन यू हियर मी? जी जी, यस जी, गो ऑन जी अली साहब। आपने अपने इंट्रो में जो बात फरमाई कि 16 दिसंबर एक बड़ा दिल खराश तारीख है हमारे लिए। इस तारीख को हमारे एपीएस का वाकया हुआ, पाकिस्तान के 2 टुकड़े भी हुए 71 में, तो उससे हमें सबक भी सीखना चाहिए। मुझे याद है 2014 में जब ये वाकया हुआ तो आई वॉज अबडक्टेड, और मैं उधर ही था जहाँ पर तालिबान के कस्टडी में ही था। तो और उसके बाद मुझे 2014 तक जब ये वाकया हुआ दिसंबर में, मुझे इल्म नहीं था क्योंकि उन्होंने मुझे बताया नहीं, तो मुझे 2015 के आखिर में जाके पता चला इस वाकये का। तो तब तक दरब अज़ब का ऑपरेशन भी स्टार्ट हो चुका था, और पाकिस्तान आर्मी ने बहुत ही मैं समझता हूँ बहादुरी के साथ और एक बहुत ही जोश और बलबले के साथ ये वो ऑपरेशन किया, और उससे मैं समझता हूँ कि जो टेररिस्ट थे उनकी कमर टूट गई। एंड आई एम अ विटनेस टू दिस दैट जो भी एपीएस के वाकये में जो टेररिस्ट ग्रुप मुलव्विस था, उनकी फंडिंग, उनकी ट्रेनिंग, उनको उनकी सारी जो फैसिलिटेशन थी वो अक्रॉस द बॉर्डर हुई। इंडिया भी उसमें मुलव्विस था, उनके पास C4 इंडिया ने दिया उनको, और उसके साथ साथ जो भी उनकी ट्रेनिंग कैंप जहाँ पे वो ट्रेंड हुए, वो लोग जिन्होंने आके वो मैसेकर किया, वो सारे अफगानिस्तान में इंडिया ने उनको स्पॉन्सर भी किया और ट्रेन भी किया। तो ये दिन तो हमें मैं समझता हूँ कभी नहीं भूलना चाहिए। जहाँ तक ताल्लुक है, और आपकी भी बहादुरी अली, आपकी भी बहादुरी, आपकी दिलेरी के हम तमाम भी विटनेस हैं कि आपने किस तरह से बहुत बहादुरी से और इतनी रिजॉल्व के साथ आपने सामना किया था उस कैप्टिविटी का। तो हैट्स ऑफ टू यू फॉर दैट। थैंक यू जी, थैंक यू। तो जहाँ तक ताल्लुक है 71 वाला 16 दिसंबर,
افسوس سے کہنا پڑتا ہے تب بھی اتنی ہی پولیٹیکل پولرائزیشن تھی ہمارے ملک میں جتنی آج ہے. تو ہمیں سب کو یہ بات سمجھنی چاہیے اور جو حکومت ہے حکومت وقت اس کو اس بات کی زیادہ بہتر طریقے سے انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے کہ ہمیں پولیٹیکل پولرائزیشن سے بچنا ہے. ہمیں ایک قوم کو دوبارہ یکجا کرنا ہے نہ کہ ڈیوائڈ کرنا ہے. عمران خان صاحب کو چاہیے کہ یہ پولرائزیشن ختم کریں اور جس طرح انہوں نے جلسے والے دن جس طرح وہ دن گزارا انہوں نے پورا سائز قسم کا جس طرح آپ فرما رہی تھی وہ تو اس طرح لگ رہا تھا کہ جس طرح روم جل رہا تھا تو نیرو بانسری بجا رہا تھا. تو وہ بھی کھیل رہے تھے اور پاکستان میں ایک پولیٹیکل میں سمجھتا ہوں ہیٹ بڑھی ہوئی تھی. اور میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کو اور گورنمنٹ کو یہ ریئلائز کرنا چاہیے کہ پولیٹیکل ڈفرینسز اپنی جگہ. پاکستان کا جو پولیٹیکل ٹیمپریچر ہے وہ جتنی تیزی سے بڑھ رہا ہے اس سے نقصان گورنمنٹ کو ہی ہوگا, اپوزیشن کو نہیں ہوگا. اچھا, جبکہ علی نقصان تو دیکھیں سندھ حکومت بھی اگر جاتی ہے, ظاہر ہے ایک کہیں کی بھی حکومت اٹین کرنا, عوام کا اعتماد حاصل کرنا کوئی آسان بات نہیں ہوتا. تو ظاہر ہے اگر یہ سندھ حکومت بھی آپ لوگ ترک کرنے کو تیار ہیں تو وہ تو ایک لاس آپ کی طرف بھی, بالخصوص آپ کی جماعت کی طرف بھی آئے گا. ہم کو لاس بیئر کرنے کو تیار ہیں ٹو فردر دا ڈیموکریٹک اسٹرگل ان پاکستان. پاکستان میں اس وقت بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے ڈیموکریسی اپنے لوسٹ پر ہے. ہمیں جتنے بھی جمہوری اقتدار ہیں وہ ڈوبتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. جمہوری جو قدریں ہیں وہ ختم ہوتی نظر آ رہی ہیں. تو اس کے لیے میں سمجھتا ہوں سندھ گورنمنٹ کی جو قربانی ہے وہ تو علی جمہوری اقتدار کو کون اپہولڈ کرے گا آپ کی نظر میں؟ وی نیڈ ٹو ٹیک سچ اسٹیپ. یہ کیا صرف پرائم منسٹر کریں گے یا حکومت کرے گی یا پھر اپوزیشن بھی ایز این امپورٹنٹ اسٹیک ہولڈر آپ بھی اپنا کوئی کردار ادا کریں گے؟ کیونکہ پی ڈی ایم تو کہہ رہے ہیں ہم کوئی بات چیت نہیں کریں گے, ہم تو بالکل اس وقت جہاد پہ نکلیں. بالکل جی, اب ہم نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ جو پرائم منسٹر اپوزیشن کو ریکگنائز نہیں کر سکتا اس کو ہم بھی اب ریکگنائز نہیں کریں گے. افسوس سے کہنا پڑتا ہے 2-2.5 سال کا عرصہ جتنا بھی رہا ہم نے یہ الیکشن کے ریزلٹ ان پروٹیسٹ مانے, اسمبلیوں میں گئے, یہ پرائم منسٹر بن گئے. انہوں نے 2 سال یہ 2.5 سال میں کوئی ایسا کام نہیں کیا جس پہ اپوزیشن کو انہوں نے ریکگنائز کیا ہو یا اپوزیشن سے کوئی مشاورت کی ہو. ان کو ہم نے 2 موقعوں پہ پلوامہ والے حملے کے اوپر اور کووڈ کے اوپر ہم نے انکنڈیشنل گورنمنٹ کی سپورٹ کی. گورنمنٹ کو تمام اپوزیشن جماعتوں نے انکنڈیشنل سپورٹ مہیا کی, لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ گورنمنٹ نے اپوزیشن کو دیوار کے ساتھ لگایا اور ریکگنائز ہی نہیں کیا سرے سے کہ یہ این آر او چاہتے ہیں. تو اب پی ڈی ایم نے اور تمام اپوزیشن جماعتوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اب موقع نہیں دیا جائے گا اور اب ہم نہیں بیٹھیں گے. علی مجھے صرف ایک جملے میں بتا دیں کہ یہ جو پروگرامز ہو رہے ہیں دیگر جس کا وہ بالکل ریگولر روزمرہ کی بنیادوں پر وزیر اعظم افتتاح کر رہے ہیں, آج بھی ہم نے دیکھا کامیاب جوان پروگرام سے انہوں نے باقاعدہ خطاب وغیرہ کیا. آپ کو لگتا ہے یہ جو ایک یوتھ کے حوالے سے پروگرامز ہیں موجودہ حالات کے ہونے کے باوجود, اس تمام سیاسی گرمی اور جسے کہتے ہیں رنجش کے باوجود بھی یہ جو پروگرامز ہیں کوئی خیر حاصل ریزلٹس آپ کے ویو میں دے پائیں گے یا نہیں؟ دیکھیے اس طرح کے پروگرام تو دکھاوے کے لیے ہوتے رہتے ہیں, لیکن میں اس پہ ایک پوائنٹ پہ ہی بات کروں گا کہ یہ جو جوان پروگرام ہے یہ میں سمجھتا ہوں یہ BISP پروگرام ہے. بیسکلی پائلٹ پروجیکٹ تو اس کا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہی تھا جس کی بنیاد پاکستان پیپلز پارٹی نے رکھی اور اس کی پھر اب انہوں نے احساس اس کا نام رکھ دیا ہے پروگرام. تو بیسکلی اس کا کریڈٹ پاکستان پیپلز پارٹی کو جاتا ہے جنہوں نے یہ پروگرام دیا پاکستان کو. صحیح, رائٹ, ٹھیک ہے. تو اب ڈاکٹر صاحب آپ بتائیے گا, ایک تو احساس پروگرام تو خیر وہ ایک علیحدہ, لیکن یہ کہ یہ کامیاب جوان کی باقاعدہ سیریمنی تھی, اس کے علاوہ اسپورٹس کمپلیکس وغیرہ کے بھی افتتاح وغیرہ وہاں پر بھی وزیر اعظم عمران خان نے شرکت کی ہے. یہ بتائیے گا ڈاکٹر صاحب کہ اب یہ جو آپ کی طرف جمہوری اقتدار اپ ہولڈ کرنے کی ایک جو ذمہ داری ہے جو کہ ابھی علی صاحب نے بتائی ہے, یہ گورنمنٹ کیا اس میں رول ادا کر رہے ہیں کہ آپ لوگ اس کے اوپر کریں, کوئی اپنا رول ادا کریں؟ اور یہ ساتھ ساتھ یہ بھی بتائیں کہ وہ کہہ رہے ہیں ہم نے تو 2.5 سال ویٹ کیا, پھر اس کے بعد جب کچھ بھی نہ ہوا تو ہم نے پھر مجبور ہو کر یہ کہا ہے کہ بھئی اب ہم بھی بات نہیں کریں گے. دیکھیں مونا, سب سے پہلے تو آج جو دن ہے اے پی ایس کے سارے شہداء کو خراج تحسین پلس ان کی فیملیز کے لیے جتنی دعا کی جائے کم ہے, کیونکہ جتنی سختی میں سے وہ گزرے اینڈ what they went through. سب سے پہلے تو میرے خیال سے علی گیلانی صاحب کو اور پیپلز پارٹی کو, مریم صفدر عوام کو جواب دہ کرنا چاہیے کہ جو ان کے ساتھ انہوں نے لاہور میں کی,
کیونکہ میرے خیال سے ان کو سامنے بٹھا کے اس کو جواب دہ کریں کہ لاہور میں جو یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے میجورٹی سیٹس جو ہیں وہ پی ایم ایل این کی ہیں، اور یہ یہاں پہ مہمان تھے، اور جو مہمانوں کے ساتھ کیا گیا ہے میرے خیال سے کبھی بھی اس طرح پہلے مہمانوں کے ساتھ نہ ہوا ہوگا جو مریم صفدر ابان نے کر دیا ہے مہمانوں کے ساتھ اپنے۔ نہیں تو ڈاکٹر مراد اس میں ان کی کیا غلطی تھی اگر لوگ نہیں آپ یا ایکسپیکٹیشن سے توقعات سے کم آئے؟ کیونکہ وہ تو کارنر میٹنگز بھی کی، انہوں نے موبلائزیشن کی بھی ملاقاتیں کی ہیں، سب کچھ کیا، پھر اگر ٹرن آؤٹ نہیں ہوا تو پھر وہ پیپلز پارٹی کیوں آخر گلا کرے اس بات کا؟ وہ تو بلکہ خود گلا کر رہی ہیں اپنے پارٹی رہنماؤں سے اس کا۔ نہیں، پیپلز پارٹی کو تو مہمان تھے جن کو بلایا تھا یہاں پہ مریم نے، اور ان کو چاہیے کہ اس کو جواب دہ بنائیں کہ تم نے اتنا بڑا آر پار کا نعرہ لگایا اور فیصلے کا دن کا نعرہ لگایا اور کھودا پہاڑ اور نکلا چوہا۔ آئی مین واٹ از آل دس؟ مجھے تو واقعی میں آئی فیل ریئلی بیڈ فار پیپلز پارٹی کہ ان کے ساتھ جو ہوئی ہے، اور مولانا کو تو سمجھ ہی نہیں خیر آ رہی تھی کہ ہوا کیا ہے، کیونکہ مولانا کی تقریر تک کوئی رہ ہی نہیں گیا تھا وہاں پہ۔ سو اس لیے یہ آپ تنزیہ کہہ رہے ہیں، آپ سیریسلی کہہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ جی یہ آپ سٹائر میں کہہ رہے ہیں یا پھر آپ سیریسلی کہہ رہے ہیں کہ ان کو گلا کرنا چاہیے؟ جواب دہ کیوں نہیں کرنا چاہیے؟ اگر خدا نہ خواستہ یہ ہمارے ساتھ ہوتا میں تو جواب دہ کرتا کہ یہ ہمارے ساتھ کیوں کیا گیا اس طرح۔ آئی فیل سوری فار دیم کہ اتنا بڑا نعرہ مار کے، اتنا شور مچا کے، نہ اینڈ پہ کوئی استعفوں کا پتہ لگا ہے جی کب آ رہے ہیں۔ کیوں سارے ڈرامے بازی کرنی ہے؟ میں تو کہہ رہا ہوں کل استعفے دے دیں، کیوں نہیں دیتے ہیں؟ کیوں لوگوں کو تنگ کر رہے ہیں؟ کووڈ کا اتنا خراب حالات ہے کووڈ کے، میں کہہ رہا ہوں کل استعفے دے دیں، پرسوں جا کے یہ نوٹیفائی کروا لیں، بات ختم کریں تو ختم کرنی ہے، کیونکہ پرائم منسٹر نے تو بڑا کلیئرٹی سے کہہ دیا ہے آ جائیں بیٹھ کے بات چیت کرتے ہیں سب چیزوں کے اوپر۔ آپ یہ یاد رکھیں جب فیٹف کا مونا ایشو آیا تھا اور جب وہ بل آیا تھا فیٹف کا، آپ کو میں ایگزیکٹ 30 سیکنڈز کے اندر بتاتا ہوں کہ وہ میٹنگ کیا تھی، اور اس میٹنگ میں جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے مجھے نکل کے باہر یہ بتایا۔ میٹنگ شروع ہوئی، فیٹف کا بل ٹیبل پہ تھا، جتنے ممبرز تھے وہ آئے اس کمیٹی کے، اپوزیشن آئی، بیٹھے سارے، انہوں نے کہا جی یہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا جی یہ فیٹف کا بل ہے۔ ڈو یو نو کہ انہوں نے کہا نہیں جی ہم تو پہلے نیب کے بل پہ بات کرنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا جی نیب کا بل بعد میں آئے گا، پہلے یہ فیٹف کے بل کے اوپر بات کریں۔ دے گاٹ اپ اینڈ لیفٹ، یہ چھوڑ کے وہ کمرہ چلے گئے کہ نہیں جی ہم نے پہلے نیب کے بل پہ بات کرنی ہے، اس کے بعد فیٹف پہ بات ہوگی۔ اب جن لوگوں کا کنسرن ہی نہیں ہے کہ آپ کے ملک کے ساتھ کیا انٹرنیشنلی ہونے لگا ہے، آپ کا ملک کس سٹیٹس پہ رہے گا، آپ کے ملک کے ساتھ فورن کنٹریز کس طرح ڈیل کریں گی، آپ کی اتنی بڑی وہ پلیٹ فارم ہے فیٹف کی، بٹ نہیں، دے ور کنسرن کہ جی نیب کے بل پہ پہلے بات ہونی چاہیے، بعد میں ہم فیٹف پہ بات کریں گے۔ اچھا تو میں یہ صرف کہہ رہا ہوں، میں آپ کو ایک چیز اور بتا دوں، اتنے وثوق سے کہا جا رہا ہے کہ جی سب کچھ ہو رہا ہے اور بالکل اب آپ کا وقت بہت مختصر ہے، یہ بار بار اپوزیشن کلیم کر رہے ہیں، آج سندھ حکومت سے بھی کوئٹ کرنے کا کہہ دیا گیا ہے۔ یہ بتائیے گا ابھی تو ہم دیکھ رہے ہیں پرائم منسٹر آج بھی کامیاب جوان کے جو افتتاح ان کا تھا اور جو ڈسٹریبیوشن سیریمنی تھی اس میں وہ موجود تھے، تو آپ تو ایز پر ریگولر اگر اپنے کام کر رہے ہیں تو کیا یہ صرف اپوزیشن کے آپ نرو چیک کر رہے ہیں کہ ہم اگر ریگولر کام کرتے رہیں گے تو اس کا مطلب یہ کہ وی آر فائن اینڈ وی آر انتھریٹنڈ؟ اور ساتھ ساتھ یہ بھی بتائیں کہ یہ جو معاشی بحالی کے لیے جو پروگرامز ہیں آپ کو لگتا ہے کہ کوئی یہ ریزلٹ دے پائیں گے؟ کیونکہ علی صاحب کہہ رہے ہیں یہ تو انہوں نے شروع کیے تھے دراصل انڈر دا BISP۔ دیکھیے میں آپ کو ایک چیز بتا رہا ہوں کہ پیپلز پارٹی قریبی سے حکومت اور کہہ دینا ایک اسٹیٹمنٹ بنا دینا اس سے کچھ نہیں ہوتا۔ ایک پارٹی جس کی نون لیگ کیوں ڈیسپریٹ ہے؟ نون لیگ اس لیے ڈیسپریٹ ہے کیونکہ ان کے پاس کہیں حکومت نہیں ہے، ان کے ایک اور ان کی جو وہ لیڈر بنی پھر رہی ہے مریم، اس کے پاس تو سیٹ بھی نہیں ہے، اس نے تو گلی کا الیکشن بھی نہیں کبھی لڑا، سو اس لیے شی ڈزنٹ ایون نو واٹ شی از ٹاکنگ اباؤٹ۔ تبھی تو کل جا کے بلاول صاحب ملے ہیں شہباز شریف کو کہ خدا کا واسطہ ہمیں اس لڑکی سے بچاؤ۔ میرے خیال سے ساری بات اس چیز پہ ہوئی ہے کہ خدا کا واسطہ ہے ہمیں اس عورت سے بچاؤ، یہ ہمیں لے کے ڈوب جائے گی، خود تو ڈوبنا چاہتی ہے، ہمیں بھی ساتھ لے کے ڈوبے گی یہ۔ سو اس لیے آئی تھنک دیٹس واٹ دا کانورسیشن واز۔ اگر آپ نے وہ سنا ہو جس وقت انٹرویو ہو رہا تھا تو بلاول صاحب نے اس وقت بلاول نے کہا کہ میری میٹنگ سیٹ ہو گئی ہے شہباز شریف کے ساتھ، تو تنزیہ مریم نے کہا
کہ مبارک ہو تمہیں کہ میٹنگ سیٹ ہو گئی ہے تنزیہ طور پہ, اور یہ سب ریکارڈڈ آپ سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے سب جگہ. تو اس لیے دیکھیں, ہم نے اپنے کام کرتے رہنا ہے. حکومت انشاءاللہ تعالیٰ 5 سال رہے گی. پرائم منسٹر نے بھی ان کو انویٹیشن دی ہے, آئیں بیٹھیں بات چیت کریں, اور یہ آئیں گے. آپ دیکھ لینا, بات کریں گے, ہم سب کا ملک ہے. یہ صرف پی ٹی آئی کا ملک نہیں ہے یا پیپلز پارٹی کا, پی ایم ایل این کا, کسی اور کا نہیں ہے. یہ کسی پولیٹیکل پارٹی کا ملک نہیں ہے, یہ ہم سب کا ملک ہے. ہم سب نے بیٹھنا ہے, اور مسئلے بیٹھ کے ٹیبل پہ حل ہوتے ہیں. کوئی ہمارے سے زیادہ احتجاج کر نہیں سکتا, کوئی ہمارے سے زیادہ جلسے جلوس جتنے بڑے ہم نے کیے تھے پچھلے 10 سال کے اندر, آپ کو پتہ ہی ہے, سب کے سامنے ہے. کوئی چیز ہمیں پروو کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے. ہاں جی. So the thing is at the end, in one sentence, کہ میز میں بیٹھ کے سب کچھ ہوگا, یہ ان کو بھی پتا ہے, یہ ہمیں بھی پتا ہے. وہ تو یہی کہہ رہے ہیں نا کہ وہ تو آپ کو بڑے اچھے سے کہہ رہے تھے کہ چلیں میز پہ بیٹھے مل کے کام کریں. لیکن چلیں, I'll get back to you on this. عمران صاحب, اب آپ اپنا ذرا اس میں ہمیں نیوٹرل تجزیہ بتائیں کہ یہ دونوں ایک کوئی نروس کی لڑائی کر رہے ہیں, اور ہمیشہ کی طرح گورنمنٹ اور اپوزیشن ایک دوسرے کی نروس چیک کر رہے ہیں کہ کس میں کتنا دم ہے, کون کتنا پریشر برداشت کر سکتا ہے, یا پھر آپ کو لگتا ہے اس دفعہ واقعی کچھ ہونے جا رہا ہے؟ دیکھیں, بہت شکریہ آپ کا. لاہور والا جو جلسہ ہے اس سے پہلے اپوزیشن کا مومنٹم بڑا زبردست جا رہا تھا. ان کو لگتا تھا کہ وہ آگے سے آگے بڑھتے جائیں گے, اور مریم نواز صاحبہ نے اپوزیشن کی جو امیدیں ہیں وہ لاہور کے جلسے سے بہت زیادہ باندھ دی تھی. میرے پاس جو انفارمیشن ہے اس کے مطابق پیپلز پارٹی نے یہ گلہ کیا ہے اور دیگر پارٹیز نے بھی یہ گلہ کیا ہے. اسٹیج کے اوپر سے جو ہے وہ گلے کیے گئے کہ یہ کیا ہے. آپ نے تو ہمیں کچھ اور کہا تھا, کیونکہ مریم نے ہر جگہ پہ کلیم کیا تھا ہر میٹنگ میں کہ لاہور والا جو جلسہ ہے وہ حکومت کے تابوت کے اندر ایک کیل ثابت ہوگا. لیکن یہاں لاہور میں بات بنی نہیں, اور بات نہ بننے کی کچھ ریزنز ہیں. یہ ٹیکنیکلی بھی ہینڈل نہیں کر سکے, تجربے کا فقدان بھی تھا, دوسرا پارٹی نے رسپونڈ بھی نہیں کیا. جس طرح پیپلز پارٹی ملتان میں کر گئی یا کراچی جلسہ انہوں نے مینج کر لیا, یہ کر نہیں پائے. اور دیکھیں, جو جس گجرانوالہ کے جلسے کو یہ بہت بڑا کہہ رہے تھے نا, ایکچولی وہاں پہ بھی جلسہ ٹھیک نہیں ہوا تھا. اگر یہ اس وقت سمجھ جاتے تو یہ لاہور والا اتنا بڑا رسک اس طریقے سے نہ لیتے. حکومت نے عقل مندی کی, ان کو کھلا چھوڑا, اتنا بڑا میدان ان کو دے دیا, تو یہ وہاں پہ پھنس گئے. اب معاملہ یہ ہے کہ اس کے بعد صورتحال بہت عجیب ہے. پیپلز پارٹی کے بارے میں آپ کو کنفرم کر دیتا ہوں, وہ یہ کہیں گے کہ ہم سندھ کی حکومت چھوڑنے جا رہے ہیں, وہ یہ دباؤ ڈالیں گے ضرور, لیکن کبھی بھی پیپلز پارٹی استعفے نہیں دے گی, نہ قومی اسمبلی سے اور نہ صوبائی اسمبلی کو ختم کرے گی. کبھی سندھ حکومت کو نہیں چھوڑے گی. وہ تگڑا کام کر رہے ہیں. سندھ کے اندر مراد علی شاہ کے وزیر اعلیٰ بننے کے بعد پہلی مرتبہ انہوں نے کچھ کام شروع کیے, اور مجھے پتا ہے جہاں پہ وہ کام کر رہے ہیں پہلے کوئی کام نہیں ہو رہا تھا. جو سندھ کی حالت تھی وہ موہنجو داڑو ہڑپا والی حالت کا تو سندھ تھا پہلے. تو اب جو ہے کچھ جگہوں کے اوپر انہوں نے کام کرنا شروع کیا ہے. اب اس کو ادھورا کبھی نہیں چھوڑیں گے, اور جتنی اکثریت ان کے پاس ہے اور لوگوں نے ان کو وہاں حکومت بنا کے دی ہے, 18ویں ترمیم کے بعد زیادہ اختیارات بھی ان کے پاس ہیں, تو صرف وفاقی حکومت کے غصے میں اتنی بڑی حکومت کو چھوڑ دینا یہ بھی عقل مندی نہیں ہے. اور زرداری صاحب کبھی ایسا نہیں ہونے دیں گے. اور یہ پیغام شہباز شریف صاحب کو جیل میں پہنچ گیا ہے کہ جی یہ آپ ہمیں پھنسا دیا آپ نے. یہ اس کے پیچھے کیا محرکات تھے عمران صاحب, آپ کی کیا اس پہ اطلاعات ہیں؟ بلاول صاحب نے جو شہباز شریف سے ملاقات کی گزارش کی تھی, کیا یہ واقعی اس طرح کی بات ہے جیسے ڈاکٹر مراد ابھی کہہ رہے ہیں؟ انہوں نے تو کلیم کیا ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ مریم سے جان چھڑاؤ, اس لیے ملاقات ہوئی ہے. یہ دیکھیں, مریم نواز صاحبہ جو ہے نا وہ غصے کی سیاست کر رہی ہیں. ان کا غصہ کم نہیں ہو رہا, اور ان کا غصہ ان کے دماغ کے اوپر جو ہے وہ حاوی ہو گیا ہے, اور وہ تکلیف کے اندر محسوس ہوتی ہیں جب بھی بات کرتی ہیں. آپ کبھی غور کریں, اور خاتون ہے, آپ زیادہ بہتر سمجھ سکتی ہیں کہ ان کو آپ کو محسوس نہیں ہوتا کہ وہ تکلیف میں ہے, غصے میں ہے, تو ان کا بہت ایویڈنٹ ہے, نظر آتا ہے, اور بڑا وہ ٹانٹنگ قسم کا ان کا وہ ہوتا ہے رویہ بات کرنے کا بھی. تو وہ مریم نواز صاحبہ اس وقت جس تکلیف سے دو چار ہیں اس میں آپ اچھے فیصلے نہیں کر سکتے. بلاول بھٹو زرداری نے چھوٹا ہونے کے باوجود عمر میں یہ جو کمپین کی تھی یہاں پہ گلگت بلتستان میں, اور جس طرح وہ اپنی پارٹی کو الیکشن ہارتی تھی, ان کو پہلے دن پتا تھا یہ الیکشن ہم نہیں جیتے, لیکن پھر بھی کمپین پورے دل کے ساتھ کی, پوری پارٹی کو متحرک کر کے اس کام پہ لگا دیا. اس کے بعد الیکشن ہارنے کے بعد جو پتا تھا کہ ہم یہاں سے الیکشن نہیں جیتیں گے, سرکار جیتتی ہے وہاں پہ الیکشن. الیکشن ہارنے کے باوجود بلاول بھٹو زرداری نے جس طریقے سے اپنی پارٹی کو مینج کر کے واپس آئے اسلام آباد, تو اب سمجھے اس کو عقل مندی آپ کہہ سکتے ہیں. یہ کوئی جذباتی سیاستدان یہ نہیں کر سکتا. اچھا, یہ عمران صاحب ایک اور یہ ساتھ ساتھ فرما دیں کہ یہ جو باقی پروگرامز وغیرہ کر رہے ہیں وزیر اعظم عمران خان, اپنی ریگولر ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں, تو یہ جو کامیاب جوان پروگرام کا آج جو ایک ہوا ہے, انہوں نے ڈسٹریبیوشن کی ہے اور
کہا ہے کہ جی آسان شرائط پر نوجوانوں کو لونز وغیرہ دیے جائیں. یہ آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ کوئی اس کا ایفیکٹو کچھ ہوگا, کوئی نتیجہ ہوگا؟ کیونکہ اپوزیشن تو کہتے ہیں کہ دراصل تو ہم عوام کے مسائل پر نکلے ہیں, دوسری طرف یہ تمام چیزیں ہمیں انیشیٹوز نظر آ رہے ہیں, تو یہ کوئی انیشیٹوز آگے جا کر کوئی خیر حاصل نتائج آپ کے ویو میں دے پائیں گے, یا اپوزیشن ٹھیک ہے اس معاملے پہ کہ جی ہم عوام کے لیے نکلیں اور عوام اس وقت سخت مشکلات میں ہے؟ دیکھیے مونا, یہ جو پروگرام ہے یہ ہر حکومت لے کر آئی. کوئی عمران خان صاحب پہلی دفعہ تھوڑی لائے, سب لے کر آئے. مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ بینظیر بھٹو صاحبہ کی 90s کی حکومت تھی, تو اس دور میں بھی یہ آسان شرائط پہ کرتے دیر سے نوجوانوں کو. کریکٹ. تو یہ پتہ چلے گا 5 سال کے بعد یا 2-3 سال کے بعد کہ یہ پیسے کتنے آئے, لوگوں کو کتنے ملے اور لوگوں نے کس کام پہ لگائے. اس کا نتیجہ آئے گا تو ہم فیصلہ کر سکیں گے, ورنہ کئی دفعہ ہم نے دھوکہ کھایا, ہم دوبارہ سے امید نہیں باندھ سکتے. نمبر 1. نمبر 2, میں آپ کو یہ بات کنفرم کر دیتا ہوں ابھی کہ یہ اپوزیشن حکومت کو نہیں گرانا چاہتی. یہ میں آپ کو کنفرم, یعنی ایک بھی نہیں چاہتا ان میں سے, یا سارے ہی نہیں چاہتے؟ نہیں, فضل الرحمان صاحب کے علاوہ. اچھا, یہ میں نے بھی اس حکومت کو نہیں گرانا چاہتے. اس کی وجہ ہے, دیکھیں میں آپ کو ٹیکنیکلی سمجھا دیتا ہوں, اور جس کو اختلاف کرنا ہے پھر وہ کر لے. میں ٹیکنیکلی آپ کو, یہ حکومت کبھی بھی نہیں گرائیں گے, ان میں سے کوئی بھی الیکشن کے لیے تیار نہیں ہے. پیپلز پارٹی جو ہے آدھا. تو مولانا صاحب تیار ہیں کیا؟ مولانا فضل الرحمان صاحب دیکھیں, مولانا فضل الرحمان صاحب نے کتنی سیٹوں پہ الیکشن لڑنا ہوتا ہے, جتنی سیٹوں پہ انہوں نے لڑنا اتنی سیٹوں کے لیے وہ تیار ہے, اتنوں کے لیے تیار ہے. ٹھیک ہے, ہاں, وہ ان کا پرابلم نہیں ہے. جو باقی 2 بڑی پولیٹیکل پارٹیز ہیں, دے آر ناٹ ریڈی فار الیکشن. اچھا, آپ ان نے کو بھی اور بہت سارے کام کرنے ہیں. میری بات سن لیں آپ, ان کو بھی بہت سارے کام کرنے ہیں. وہ ان کاموں کے بغیر الیکشن نہیں لڑیں گے. PMLN نے ابھی کافی لوگوں کے پاؤں دبانے ہیں جا کے. بس ابھی ہولڈ آن ٹو دس پوائنٹ عمران صاحب, میں واپس آتی ہوں کہ آپ جو کہہ رہے ہیں نا بہت سارے کام کرنے, ذرا آپ خود بھی بتائیے گا کہ کیا کام کر دیں. لیکن آپ کی وجہ سے آئی ایم بینٹ ٹو آسک سم کوسچنز ٹو دا ریمیننگ 2 جینٹلمین آلسو. علی صاحب آپ پہلے آپ بتا دیں, پھر میں ان سے عمران صاحب سے بھی پوچھوں گی کہ کون سے کام کرنے ہیں دراصل اپوزیشن نے جس کی وجہ سے حکومت نہیں گرانا چاہتے. علی صاحب آپ پہلے بتا دیں, وہ بالکل وثوق سے کہہ رہے ہیں, آپ نے سنا ہے ان کو, کہ اچھا کام کر رہے ہیں مراد علی شاہ صاحب, جو کہ قائم علی شاہ صاحب کے ٹائم پر نہیں ہوا. اس وجہ سے آپ سندھ حکومت کوئی نہیں چھوڑیں گے, آپ جتنے مرضی بیانات دے دیں. اور آپ نے بھی استعفیٰ دیا تھا ویسے, بائی دا وے آپ پہلے ان میں سے تھے جنہوں نے استعفیٰ جمع کرایا تھا. عمران صاحب اپنا موقف ہو سکتا ہے, لیکن یہ PDM کا موقف نہیں ہے, اور معذرت کے ساتھ. اور نمبر 2, یہ جو پرسپشن آپ بنا رہے ہیں ہمارے دوست کہ لاہور والا جو جلسہ تھا وہ بڑا ناکام تھا اور اس میں عوام نہیں نکلی, تو یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ پرسپشن بڑی غلط ہے, کیونکہ ہم وہاں موجود تھے اور ہم نے کوئی ایسی بات نہ کسی اور جماعت نے PMLN سے کی ہے, اور اس میں کوئی وضاحت دینے والی بات بھی نہیں ہے. یہ جلسہ لاہور والا ایک بہت بڑا جلسہ تھا اور بڑا سکسیسفل جلسہ تھا, جس سے ہم نے تمام جماعتوں نے مریم صاحبہ کو اور PMLN کو جو کہ ہوسٹ پارٹی تھی ان کو مبارکباد بھی پیش کی, اور ان کو خراج تحسین بھی پیش کی کہ انہوں نے بڑی محنت کر کے اتنا بڑا پاور شو, سردی, کووڈ اور ایک پولیس کے بدترین کریک ڈاؤن کے باوجود انہوں نے ایک اچھا شو کو کیا, تو اس پہ ہم نے مبارکباد بھی دی ہے, اور بڑا اچھا جلسہ تھا. کمنگ بیک ٹو یور کوشچن ناؤ, یہ کسی ایک اپنی ذاتی رائے تو ہو سکتی ہے کہ ہم نہیں گرانا چاہتے عمران خان کو. اصل میں عمران خان کو یہ عوام گرانا چاہتی ہے, کیونکہ اگر پاکستان کی پولیٹیکل پارٹی پیچھے ہٹ جائیں اور یہ ایک لیڈر لیس موومنٹ شروع ہو جائے, جس طرح آپ نے دیکھا اسلام آباد میں پہلے بھی وہ نرسز آئیں, اسٹوڈنٹس آئے, وہ ٹیچرس آئے, اور وہ آ کے انہوں نے دھرنا دیا, تو اس سے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا, کی سوسائٹی کا, گورنمنٹ کا زیادہ نقصان ہے جب اگر کوئی لیڈر ان کے ساتھ ہو, اور لیڈر لیس ایجیٹیشن میں بڑا فرق ہوتا ہے. اس میں آپ کا گربان یا میرا گربان سب ایک برابر ہوگا. اور اس کے بعد جو آپ نے کہا کہ گورنمنٹ یہ شو کرنا چاہ رہی ہے کہ بزنس ایز یوزل ہے, اور وہ اپنا کام کرتے جا رہے ہیں اور ایک نوجوان پروگرام دے رہے ہیں, تو یہ نرو کی جنگ شو ہو رہی ہے, اور گورنمنٹ کی اور عمران خان کی اسپیشلی ایک میں سمجھتا ہوں بکلاہٹ کا یہ نتیجہ ہے کہ وہ شو تو یہ کر رہے ہیں کہ بڑے اسٹرانگ ہیں اور بزنس ایز یوزل ہے, لیکن اندر سے بھی پتا ہے کہ حالات خراب ہیں. اور اگر لانگ مارچ کا اعلان ہو گیا تو, اور لانگ مارچ ہو گیا تو ان کے حالات بس میں بریف یہی پوائنٹرز لینا چاہ رہی تھی آپ تمام سے. علی صاحب کا آگے جی. ڈاکٹر مراد, نرسز, یہ ایک بہت انہوں نے ویلڈ پوائنٹ اٹھایا. وہ کہتے ہیں یہ تو احتجاج ہم نے اسلام آباد میں دیکھے ہیں آلریڈی, تو وہ کہتے ہیں کہ یہ تو عوام آلریڈی ڈسگرنٹلڈ ہے,
یہ لوگ نہ بھی نکالیں ان کو تو عوام خود بخود نکلے گی. مونا احتجاج کس کی حکومت میں نہیں ہوئے؟ آبویسلی ہوتے ہیں. آپ ہر ایک کو خوش نہیں رکھ سکتے. سو احتجاج تو ہر حکومت میں ہوتے ہیں. کبھی کوئی باہر آ جاتا ہے، پھر آپ ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں، آپ سیٹل ڈاؤن کرتے ہیں چیزیں، اور چیزیں سیٹل ڈاؤن ہو جاتی ہیں. جس طرح جو بھی احتجاج ہوا وہ جب ٹیبل پہ بیٹھے ان کے ساتھ تو احتجاج کو ریزالو کر دیا گیا. تو اگر یہ کہنا کہ جی ہم سب کچھ روک کے اب یہ دیکھیں کہ اپوزیشن کیا کہنا چاہ رہی ہے، ہمیں تو ابھی تک اپوزیشن کے ایشوز نہیں پتا کیا ہے. اور اگر عوام آنا چاہ رہی ہے سڑکوں پہ، ذرا میں کہہ رہا ہوں یہ لوگ پیچھے ہو جائیں، عوام کو آنے دینا. ابھی لاہور میں عوام نہیں آئی نہیں تو سر کوئی لیڈرشپ بھی تو ہوگی نا عوام کو لیڈ کرنے کے لیے. وہ تو اس لیے کہہ رہے ہیں نا ہم اسی لیے نکلے، ہمیں عوام نے دراصل مجبور کیا ہے کہ ہم نکلیں. اچھا کہاں پہ عوام کیوں آئی کیوں نہیں لاہور؟ میں تو یہی سوچتا ہوں کہ 4 دن پہلے اگر عوام کو اتنی زیادہ پرابلمز ہیں تو عوام نکل کیوں نہیں رہی؟ یہ تو پھر ہر روز ہر جگہ احتجاج ہونے چاہیے. مجھے تو نظر نہیں آ رہے. آپ بھی میڈیا میں بیٹھی ہیں، آپ کور کر رہی ہیں، کیمرے سے کوئی چھپ نہیں سکتا. آپ مجھے یہ بتائیں کہ کہاں پہ اتنے احتجاج ہو رہے ہیں، کہاں پہ ملٹیپل جگہوں پہ احتجاج ہو رہے ہیں، کہاں پہ اتنی پرابلمز ہیں؟ جی آٹے کی قیمت نیچے آ گئی ہے، چینی کی قیمت نیچے آ گئی ہے. سیالکوٹ والے مجھے ملے ہیں، سیالکوٹ والے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس اسکلڈ لیبر کم پڑ گئی ہے. فیصل آباد از رننگ ایٹ 100%. سیمنٹ کی سیلز اسکائی راکٹ کر رہی ہے، موٹر سائیکل کی سیلز اسکائی راکٹ کر رہی ہے، گاڑیوں کی سیلز اسکائی راکٹ کر رہی ہے. مجھے تو سمجھ نہیں آ رہا کہ یہ لوگ بیٹھ کے کہہ رہے ہیں یہاں پہ جی پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے. ہم نے اپنا کام کرتے رہنا ہے. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے مونا میں یہ بتا دوں آپ کو، ہم نے اپنی پوری شیٹ بنا کے آج سے انشاءاللہ تعالی جب اگلا الیکشن آتا ہے سامنے رکھ دینی ہے. یہ کام کیے، یہ ریزلٹ ہے، آپ کے سامنے ہوں گے انشاءاللہ. وہ تو بالکل ہر حکومت کے ہی حوالے سے یہ بات کریکٹ ہے. دیٹ اسٹینڈس ٹرو کہ ہر حکومت اپنی ایک ان کی ہوتی ہے، جیسے کہتے ہیں ایک ریزلٹ ان کا نمایاں ہوتا ہے اور پھر اس پہ عوام نے مینڈیٹ دینا ہوتا ہے. عمران صاحب اب آپ بتائیے گا یہ کیا آپ نے ایک مسٹری چھوڑی ہے اور ہم تمام کے لیے ایک آپ نے ایک شوشہ چھوڑا ہے یہ کہ نہیں گرانا چاہ رہی ہے اپوزیشن حکومت کو، اور وہ کون سے کام ہے جو وہ کر رہے ہیں جو جس وجہ سے وہ نہیں گرانا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیں شوشہ نہیں چھوڑا، میں آپ کو خبر دے رہا ہوں. ہاں بتائیے. پیپلز پارٹی نے صاف بتا دیا ان کو کہ ہم حکومت نہیں، ہم اپنی حکومت ختم نہیں کریں گے سندھ کی، اور نہ ہم استعفے دینے چاہ رہے ہیں. بلکہ یاد رکھیے گا پیپلز پارٹی سینٹ کے انتخابات میں پوری طرح حصہ لے گی. یہ 1-1.5 مہینے کی بات ہے، آپ کو سارا کچھ نظر آ جائے گا، اپنے سامنے ہوتا ہوا نظر آ جائے گا. میں نے یہ خبر دی تھی ستمبر میں کہ نواز شریف چاہ رہا ہے، تب سارے میرے گلے پڑ گئے تھے. نومبر میں نواز شریف چلا گیا تھا، تب بھی لوگ کہہ رہے تھے کہ آپ نے یہ کیا شوشہ چھوڑ دیا ہے. تو میں آپ کو خبر دے رہا ہوں کہ پیپلز پارٹی ریزائن نہیں کر رہی. جتنا مرضی یہ کمال ڈالیں، شور ڈالیں، جو مرضی کریں، دمادم مست کلدر کریں، یہ ریزائن نہیں کریں گے. ان کو سوٹ ہی نہیں کرتا. دوسرا PMLN کا کسی کے ساتھ رابطہ ہی نہیں ہے. مسلم لیگ نون نے آج تک اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ طے کیے بغیر کبھی کوئی الیکشن نہیں لڑا. وہ 2018 کا الیکشن بھی شہباز شریف آپ کو اپنے منہ سے بتا چکے ہیں کہ جناب میں تو وزیر اعظم بننے کی تیاری کر رہا تھا، مجھے تو کہہ دیا گیا تھا کہ اپنی کیبنٹ تیار کریں. اس بنیاد پر میرے الیکشن لڑا. نہیں تو مریم تو کہتی ہے ہم تو بالکل یہ اس میں نہیں ہے، ہم تو دراصل ہیں ہی ان قوتوں کے خلاف پاورز دیٹ بی. تو وہ تو صاف کہتی ہیں، اور شہباز شریف صاحب تو پابند سلاسل ہیں. ایک منٹ ٹھہرے نا مونا، دیکھیں آپ کا مریم سے ہو سکتا ہے اچھا تعلق ہو، مجھے تو انٹرویو نہیں دیتی. آپ مریم سے یہ پوچھ لیں کہ آپ نے اور آپ کے ابو نے کس سے ڈیل کر کے باہر آئے ہیں جیلوں میں سے، یہ بتا دیں اگر آپ کے تعلقات بہت برے ہیں ان کے ساتھ تو. صحیح. اچھا تو اسی بنیاد پہ آپ نے بہت پہلے سے یہ پریڈکٹ کر لیا تھا کہ کوئی جانے والے ہیں؟ مجھے خبر تھی، مجھے پتا تھا ان کو کون کون مل رہا ہے اور یہ کیا کر رہے ہیں اور کس کس کو جا کے یہ مل رہے ہیں راتوں کو. تو اسی وجہ سے آپ نے پریڈکٹ کیا تھا یہ، کیونکہ وہ پھر یہی تو کہتے ہیں نا کہ یہ کچھ معاملات پہلے سے تھے جو چل رہے تھے. یہ ملن کی الیکشن کی تیاری نہیں ہے. ان کی الیکشن کی تیاری کا پہلا مرحلہ یہ ہوتا ہے کہ ان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات چیت طے ہو جائے. ٹھیک ہے، تو یعنی کہ تب تک نہیں ہوگا جب تک ان کے معاملات سیٹل. میں آپ کو یہ بات، میری بات میں پیپلز پارٹی الیکشن لڑ سکتی ہے ٹیکنیکلی، وہ اتنے کمزور نہیں ہے کہ الیکشن نہ لڑ پڑے، وہ الیکشن لڑ دے گی. اور دیکھیں ان کے ساتھ پیپلز پارٹی کے ساتھ کھڑے ہو کر مریم نواز یہ کہہ رہی ہے کہ 1940 کے بعد یہ پاکستان کا سب سے بڑا جلسہ ہے. ایئرپورٹ گاؤں سے کیا انہوں نے بینظیر بھٹو کو آتے ہوئے نہیں دیکھا 86 کے اندر؟ بالکل. ان کو یاد نہیں ہے کیا یوسف رضا گیلانی صاحب وہاں پہ نہیں تھے؟ میرا باپ وہاں پہ تھا، میرا چاچو وہاں پہ تھا، ہماری پوری فیملی پیپلز پارٹی کے لیے بینظیر بھٹو کے لیے وہاں پہ گئی تھی ان کو لینے کے لیے. ہم آج تک یہ تسلیم کرتے ہیں کہ پاکستان کا سب سے بڑا جو عوامی اجتماع تھا، جو لوگ خود آئے تھے وہ تھے جو بینظیر کو لینے آئے تھے. دوسرا وہ تھا جو عمران خان صاحب نے ایک جلسہ کیا تھا بہت بڑا. اس کے بعد باقی سارے بہت دور دور ہیں.
बहुत दूर दूर है। ठीक है नाज़रीन, वापस हम आते हैं, मैं आई क्विकली हैव टू टर्न टू अ ब्रेक, लेकिन हम जब दोबारा रुख करते हैं तो यही बहरानी जो कैफियत कुछ जगहों पे हमें नजर आई है। अब कल कुछ चीजें उसके बारे में मजीद नुमाया की गई हैं, खासतौर पे पेट्रोल क्राइसिस के हवाले से। स्टे विद अस। खबरों के हजूम में सच की तलाश मुश्किल जरूर है मगर नामुमकिन नहीं। मुल्की और गैर मुल्की हालात और वाकयात को हम परखते हैं हर जाविये से और बिल आखिर ढूंढ लाते हैं सच को जो हकायक पर मबनी होता है। देखिए प्रोग्राम सच के साथ सैयद अनवारुल हसन के साथ। देखिए हर सोमवार से जुमेरात रात 10:05 पर सिर्फ बिजली न्यूज पर। वेलकम बैक नाजरीन। क्राइसिस इससे पहले भी हमने बहुत सारे और कुछ फ्रंट्स पर देखे, लेकिन पेट्रोल क्राइसिस के हवाले से चीजें जरा और नुमाया होती हुई नजर आई हैं। सवाल क्विकली मुलायजा करें, फिर वापस आके बात करते हैं। जी नाजरीन, किस्सा मुख्तसर के कोरोना वायरस के दौरान जब बैनुल अक़वामी सतह पर खाम तेल की कीमतों में वाज़ेह तौर पर कमी वाक़ई हुई तो पाकिस्तान में भी उस कमी को फॉरवर्ड किया गया। पेट्रोल की कीमतें, पेट्रोलियम मसनूआत की कम की गई, लेकिन उसके बाद हमने एक बहरानी कैफियत देखी कि पेट्रोल नायाब हो गया, पेट्रोलियम मसनूआत नायाब हो गई। जितना इस रिलीफ से फायदा होना चाहिए था आवाम को, इस क्राइसिस की वजह से वो फायदा उस तरह से मुंतकिल ना हो पाया, बावजूद कीमतें कम होने के। फिर यकदम एक बहुत हेफ्टी इजाफा करना पड़ा कीमतों में, लगभग 25 रुपए का इजाफा यकदम करना पड़ा, जिसकी वजह से फिर ये जो क्राइसिस था अल्टीमेटली खत्म हुआ। जाहिर है ये तो दिस इज नोबडीज गेस, ये कोई भी यहाँ पर बड़ा एक लेमैन भी, एक आम आदमी भी प्रिडिक्ट कर सकता है कि दरअसल ये इजाफा करना ही इस वजह से पड़ा था ताकि ये क्राइसिस खत्म हो। तो लिहाजा वो जो अनासिर थे जो इस क्राइसिस के पीछे थे, जिनकी वजह से दरअसल ये इजाफा करना पड़ा इन ऑर्डर फॉर द पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स टू बी अवेलेबल इन द मार्केट, उन तमाम अनासिर के हवाले से नाजरीन जो कमीशन की रिपोर्ट और फाइंडिंग्स थी वो कल बाकायदा तौर पर काबीना में रिवील की गई और काबीना के सामने रखी गई। तमाम जो वुज़रा थे वफाकी, ज्यादातर अक्सर और बेशतर ने ये आवाज उठाई कि फौरी तौर पर इसके ऊपर एक्शन लिया जाए और ये हुकूमत के अपने लिए फायदेमंद है, ये हुकूमत के अपने उनके मोरल ग्राउंड्स के लिए ये चीज दरअसल फायदेमंद है। और ये तमाम जो वो OMCs या ऑयल मार्केटिंग कंपनीज हैं, ये जो कमीशन की रिपोर्ट है नाजरीन, बड़ी जैसे कहते हैं संगीन किस्म की एलिगेशंस इन तमाम OMCs पर लेवल करती हैं। लाहौर हाईकोर्ट ने भी ये मामला जो है वो टेकअप किया हुआ था। तो अब इसके ऊपर जरा बात कर लेते हैं क्विकली। इमरान साहब, आप बताइएगा कि अब कहा तो गया है, तमाम वफाकी वुज़रा ने जोर लगाया है ऑलमोस्ट कि इसके ऊपर फौरी तौर पर एक्शन हो। क्या उन काली भेड़ों को अब पकड़ पाएंगे? क्योंकि बहरानी कैफियत हमने इससे पहले भी, ख्वाह वो चीनी का मामला हो या आटे का मामला हो, हम पहले भी देख चुके हैं। इस मर्तबा क्या तवक्को रखी जाए एक्शन के हवाले से? पकड़ना चाहिए जी, और जरूर पकड़ना चाहिए। तवक्को भी ये रखनी चाहिए कि पकड़ेंगे, नहीं पकड़ेंगे तो भुगतेंगे। देखिए, आप जब चोरी नहीं रुकते, मुझे याद है, मुझे नवाज शरीफ साहब ने बुलाया जब नए नए वज़ीर आज़म बने, वो तीसरी मरतबा, तो परवेज रशीद साहब की कॉल आई, जी इस्लामाबाद आ जाए आप। हम इस्लामाबाद चले गए, उन्होंने बुलाया, बैठाया। मुसद्दिक मलिक ने और नवाज शरीफ साहब ने हमें एक ब्रीफिंग दी और उसमें बताया कि देखो करोड़ों रुपया इसने लूट लिया, करोड़ों रुपया लूट लिया, करोड़ों, बेशुमार दफा उन्होंने ये कहा। और मैंने उनसे मियां साहब से कहा, मैंने कहा मियां साहब, अगर आपने करोड़ों रुपया लूटने वालों को ना पकड़ा ना, तो ये आपके साथ जो लोग बैठे हुए कल को ये भी करोड़ों रुपया लूटेंगे और कोई इनको पूछने वाला नहीं होगा। तो मेरे सवाल का तो उनको बहुत गुस्सा आया उस वक्त, लेकिन बाद में उन्होंने उनको नहीं पकड़ा। और उसके बाद फिर आपने देखा कि PMLN के दौर में कितनी चोरी हुई,
पावर प्रोजेक्ट्स के अंदर वो आपके सामने है। तो अब ये इमरान खान साहब पे डिपेंड करता है कि वो चोरी को रोकते हैं या अप्रिशिएट करते हैं। अच्छा, तो आपने अपने रिजर्व कर लिए कमेंट्स, लेकिन ये बताइएगा कि ये जो इस किस्म के अनासर हैं ये हमें बार बार रिकरेंगे, इनका ट्रेंड नजर आ रहा है ना, बहुत सारे और उमूर हैं। फिर ये तमाम चीजें जैसे शुगर, वो तमाम जो था क्राइसिस, वो लोग कोर्ट चले गए थे, तो अगर ये लोग भी कोर्ट का रुख करें, स्टे ऑर्डर वगैरह ले लें, फिर लंबा मामला जाएगा। कोई उम्मीद फिर आवाम के लिए क्या है? देखिए, मेरे ख्याल में अदालतों को चाहिए कि अब जो एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज है ना वो हुकूमत के ऊपर छोड़े, और अगर हुकूमत एहतसाब करना चाह रही है या किसी को अकाउंटेबल करना चाह रही है, यानी मैं आपको ये बताता हूं कि एक इशू उठा हुआ है, एक कमिश्नर को एक जज साहब ने, जो सिविल कोर्ट के जज है, उन्होंने उनको अकाउंटेबल किया किसी मामले में। अब वो पूरी की पूरी ब्यूरोक्रेसी वो जज की दुश्मन बन गई है और बदमाश करार दिया जा रहा है। यानी आप अंदाजा करें, यहाँ पे अनटचेबल्स हैं और यही एक बात वो है, नहीं है, यही बात है, सैकड़ों की तादाद में। आप किसी एक कबीले या कबीले पावर पोल्स है, आप किसी एक कबीले को छेड़े, उसके बाद पूरा का पूरा कबीला आपका दुश्मन बन जाता है। आप एक पॉलिटिकल एलीट में किसी एक बंदे को चुन के इसका एहतसाब करें, सारी पॉलिटिकल पार्टीज आपकी दुश्मन बन जाएंगी। आप किसी एक जज को पकड़े तो बाकी सारे जजेज आपके दुश्मन बन जाएंगे। आप किसी एक वकील को पकड़े, सारे वकील आपके ऊपर जत्था बन के हमलावर हो जाएंगे। आप किसी एक सहाफी को पकड़े तो सारे सहाफी आपके दुश्मन हो जाएंगे। तो यहाँ पे पाकिस्तान में इंसाफ का पैमाना कोई नहीं रह गया। ठीक है जी। अगर मैं चलो एक रह गया, वो मैं कह दूं आपको, आपका पीटीबी है, पता नहीं कोई मसला ना हो आपको, लेकिन अगर कोई मिलिट्री का बंदा भी पकड़ा गया तो सारी मिलिट्री उसके खिलाफ हो जाती है कि यार इसको क्यों पकड़। मामला ये है कि यहाँ कोई भी जो है वो नहीं होना चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल, इसमें कोई शुबा नहीं है। मैं आपको सेकंड करती हूँ इसी स्टेट ब्रॉडकास्टर पे, बिल्कुल, ख्वाह एस्टेब्लिशमेंट हो, ख्वाह आर्मी हो, कहीं से भी यहाँ पर ये जो ब्लैक शीप्स हैं उनको हर जगह से पकड़ना चाहिए। जी अली साहब, पकड़ा जाएगा या नहीं पकड़ा जाएगा इस तरह के अनटचेबल्स को? देखिए, जिस तरह शुगर का क्राइसिस के अंदर नोटिस सरकार ही बन के रह गए हैं इमरान खान साहब। शुगर का नोटिस लिया इन्होंने, बीज का नोटिस लिया इन्होंने, गैस का नोटिस लिया, फिर अद्वियात का नोटिस लिया, अब इन्होंने आज के पेट्रोल और फ्यूल के क्राइसिस का नोटिस लिया है। तो ये अपने हुकूमत में इतनी डिस्मल के बावजूद अब अपने आप को ही चार्जशीट किया इन्होंने 5 दफा, और ये 5वीं दफा इन्होंने नोटिस लेके कहा है कि जी हम इनको पकड़ेंगे। तो पिछले 4 क्राइसिस जो गुजरे हैं इन 2.5 सालों में, क्या उनके कल्प्रिट पकड़े गए हैं? जो आप समझते हैं कि LNG, CNG और ये पेट्रोल की क्या जो क्राइसिस पैदा करने वाले लोग हैं वो पकड़े जाएंगे? तो अपने ही वजीर बिठा के कैबिनेट में आप उनसे कहें कि आप इंक्वायरी करें, तो मैं समझता हूँ ये तरीका कार नहीं है इंक्वायरी का। ये एक परफेक्ट रेफरेंस है फॉर नैब, और आगे आने वाले वक्तों में ये 5 जो केसेस मैंने आपको गिनवाए हैं, इसमें नैब भी कोई एक्शन करेगी तो करेगी, ये गवर्नमेंट ही मुझे लगता है कुछ कर सकती है। अच्छा अली, सिर्फ इतना बता दें कि आप भी तो बतौर अपोजिशन जा सकते हैं ना नैब के पास, ये रेफरेंसेस लेकर या ये कंप्लेंट्स लेकर। नैब के पास तो आम शहरी भी जा सकता है अकॉर्डिंग टू नैब ऑर्डिनेंस। आप लेके जाएं ये तमाम मामला बतौर अपोजिशन। देखिए, हम समझते हैं अकाउंटेबिलिटी का एक अच्छा मैकेनिज्म इस मुल्क को जरूरत है, लेकिन नैब की शक्ल में नहीं, क्योंकि नैब का लॉ जो है उसको हम एक ब्लैक लॉ समझते हैं। हम समझते हैं कि वो जो कानून के मेरिट्स हैं और जो इंडिपेंडेंट जुडिशरी के मेरिट्स हैं उस पर वो पूरा नहीं उतरती। तो हम नैब को तो उस तरह से नहीं कबूल करते, लेकिन अकाउंटेबिलिटी का कोई और मैकेनिज्म हो जो कि जिसको हम बेहतर कर सकते हो। यानी कि ये नैब आपको पसंद नहीं है, लिहाजा आप इसके पास लेके नहीं जाएंगे। हमारी जुडिशरी है वो उस पे कोई एक्टिविज्म शो करे और इस गवर्नमेंट को कोई मोटो दे, तो फिर हमें लगता है कि हालात बेहतर होंगे। लेकिन नैब से हमें कोई उम्मीद नहीं है। नैब से सिर्फ ऑपोजिशन को विक्टिमाइज करने के लिए इन्होंने रखी हुई है। आप लेके तो जाए ना, आप क्या पता, मतलब ये तो बात की बात है कि क्या एक्शन होगा। लेकिन डॉक्टर मुराद, अभी आपने सुना वो अली साहब आपको नोटिस सरकार कह रहे हैं कि आप नोटिस लेते हैं लेकिन एक्शन नहीं नजर आता है माफिया के खिलाफ। देखिए मोना, मैं आपको ये बताऊं कि ये सारे माफियाज इन दोनों पार्टीज ने बनाए हुए, ठीक है। ये 40 साल से माफियाज काम कर रहे हैं, ठीक है। ये कोई नए माफिया नहीं है, ये पहले के स्टैब्लिश माफिया हैं। अपने इनके टाइम में तो कभी नाम भी नहीं सामने आए थे कि कौन इन्वॉल्व है माफियाज के अंदर, कौन नहीं है। हमारी दफा में कम से कम नाम तो सामने आने शुरू हुए, कौन कौन इन्वॉल्व है। ये
30-30, 40-40 साल पुराने माफियाज को अब हम सामने कम से कम नाम लेकर आ रहे हैं। वो तो सर यही कह रहे हैं ना, सिर्फ नाम आ जाते हैं, एक्शन नहीं आता उसके बाद। जो प्रॉब्लम है माफियाज इतने अरसे से इस मुल्क के अंदर लगे हुए हैं, ये कहते हैं ओह आपने क्यों नहीं इनका कुछ किया। अपने टाइमों में ये सारा कुछ स्टैब्लिश करके कभी किसी का नाम सामने नहीं आया, उनसे जो भी करना कराना इनकी डील्स थी करके हम लोगों के नाम सामने लेकर आ रहे हैं। हम पहली दफा बता रहे हैं ये लोग इन्वॉल्व हैं। 40 साल का टूटा हुआ सिस्टम है, कहते हैं आपने ठीक क्यों नहीं किया 2 साल में, 2.5 साल में तो आपको बिल्कुल ठीक कर देना चाहिए था। ओ भाई जब आप लोग 40 साल से बैठे हुए थे, आप लोगों ने तो नाम भी नहीं है लोगों के। नहीं तो नामों से आगे बढ़ा जाएगा मुराद, डॉक्टर मुराद, नामों से आगे अब आप लोग बढ़ेंगे, चले नाम तो आ गए। गवर्नेंस की क्या फुकदान है इसमें? आप ब्रोकन सिस्टम नहीं है, आप अपनी गवर्नेंस के बारे में बताएं ना कि 2.5 सालों में ये बैड गवर्नेंस की वजह से ये सारे क्राइसिस आए हैं। डॉक्टर देखिए क्राइसिस जो आए हैं वो बैड गवर्नेंस की वजह से नहीं आए। क्राइसिस जो आए हैं जिन हालात में मुल्क को छोड़ के गए थे, जब पीएमएलएन की गवर्नमेंट गई है वो बैंकरप्सी के बिल्कुल आपको दरवाजे पे छोड़ के गई थी, दरवाजा खोलेंगे एंड द कंट्री विल बी बैंकरप्ट। ठीक है जी, जितना आप सोच नहीं सकती मोना कि इस वक्त जो माइंडसेट ये लोग बना गए हैं ना लोगों का कि वो तो सर आई रिस्पेक्ट दैट, लेकिन ये बता दें कि ये क्या नामों से आगे मामला जाएगा, अब कार्रवाई होगी? एब्सोल्युटली, आप देखना कि बाय बिफोर द एंड ऑफ दिस टर्म इंशाअल्लाह ताला आपको ये चीजें नजर आएंगी। क्योंकि इमरान खान को किसी आदमी से कुछ चाहिए नहीं है। ये वो लोग उन लोगों को प्रोटेक्शन देते हैं जिन्होंने इन लोगों से पैसे भी लेने हैं, जिन्होंने इन लोगों की सपोर्ट भी लेनी है। इमरान खान को ना इन लोगों की सपोर्ट चाहिए और ना ही इन लोगों के पैसे चाहिए। ये गालिबन अली साहब हाथ उठा रहे हैं कुछ कहने के लिए। अली साहब लास्ट सेंटेंस प्लीज, आई हैव टू वाइंड अप ऑन दैट। अब मैं क्या कहूँ इस बात के ऊपर, अगर पीएमएलएन छोड़ के मुझे लगा आपने शायद ऐसे हाथ उठाया, इन्फ्लेशन आपके सामने है और आज इन्फ्लेशन रेट क्या है, आज जीडीपी रेट क्या रेट है, तो मुझे भी आपके सामने है। अब ये कह रहे हैं कि जब छोड़ के गए थे तो बैंकरप्सी थी, आज क्या हालात है? डॉक्टर साहब सॉरी मैंने गलत देखा था, लेकिन आप चले आप कह दें ताकि फिर मैं खत्म करूं। हमारी वजह से नहीं आए, सारी दुनिया पे आया है। ठीक है, फाइनेंशियल कंडीशंस हैं वो कोरोना की वजह से हैं, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, इट्स ऑल ओवर द वर्ल्ड। राइट नाज़रीन, इसलिए जो रिकवरी हो रही है इकोनॉमी के अंदर, जिस तरह इस गवर्नमेंट ने हैंडल किया कोरोना को, कोई द वर्ल्ड इज रिकग्नाइजिंग। मुझे यकीन है अभी हमें इसके ऊपर एक और तफसीली नशिस्त करनी पड़ेगी जो मईशत के हवाले से बहस है। लेकिन थैंक यू टू ऑल द जेंटलमैन। नाजरीन, अली हैदर गिलानी साहब हमारे साथ थे, इमरान रियाज खान, डॉक्टर मुराद रास, तमाम ने हमारा साथ दिया था। थैंक यू फॉर वॉचिंग नाजरीन, हमारी तरफ से इतना ही। सी यू अगेन, अल्लाह हाफिज।